ہمارے پیغمبر وہ ہادی ہمارے وہ نقش قدم ہے کہ روشن ستارے وہ رحمت خدا کی وہ نعمت سراپا وہ سایہ ہے ہم پر نہ تھا جن کا سایہ محمد وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد نبیوں میں ہے معظم وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد نبیوں میں ہے مکرم وہ ہے نور مجسم شان کونین یا حبیبی یا محمد یا شفیع یا محمد خير خلق الله محمد يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين كرم هي كرم هي إلهي يا تيرا اندھیروں میں بھیجا جو تو نے سویرا ہمیں نیکیوں کا ہے راستہ دکھایا گناہوں سے روکا خدا سے ملایا محمد وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد نبیوں میں ہے معظم وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد نبیوں میں ہے مکرم وہ ہے نور مجسم یا حبیبی یا محمد یا بشیری یا محمد یا نذیری یا محمد یا رسولی یا محمد Our prophet, our guide, he cried for us day and night, praying for our guidance, yet we are heedless and blind. We ask Allah to forgive us and to make us true believers, to follow on the blessed way of the last and final messenger woh hai muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad nabiyon mein hai muazzam woh hai muhammad sallallahu alaihi wasallam محمد نبیوں میں ہے مکرم وہ ہے نور مجسم شان کونین یا حبیبی یا محمد یا شفیع یا محمد خیر خلق اللہ محمد یا مصطفی یا امام المرسلین یا مصطفی يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى
مصطفاك يا شفيع العالمين يا مصطفاك يا إمام المرسلين يا مصطفاك يا شفيع العالمين محمد صلى الله عليه وسلم يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين محمد صلى الله عليه وسلم